बुलेटिन का आगाज करें। दुनिया भर में मेटा सर्विसेज बहाल होना शुरू। फेसबुक, इंस्टाग्राम अकाउंट्स खुद ब खुद लॉग आउट हो गए थे। दुनिया भर में फेसबुक अकाउंट्स लॉग इन नहीं हो रहे थे। फेसबुक सार्फिन का कहना है कि जैसे ही फेसबुक को अपडेट किया, सेशन एक्सपायर का मैसेज मौसूल हुआ तो उसके बाद अकाउंट लॉग इन नहीं हुआ। मेटा इंतज़ामिया ने भी मौक़िफ़ देते हुए बहाली की यकीन दहानी कराई है। आपको बताएं कि कुछ देर कबल तमाम जो अकाउंट्स हैं फेसबुक सार्फिन के, इंस्टाग्राम के, डाउन हो गया था ये लिंक, और इसके अलावा तमाम जो अकाउंट्स थे वो लॉग आउट हो गए थे, खुद ब खुद लॉग इन नहीं हो पा रहे थे। दुनिया भर में अब सर्विसेज बहाल होना शुरू हो गई हैं। आप कितने मासूम हैं या मजबूर हैं? एक तरफ कहते हैं कुछ बंद नहीं है, दूसरी तरफ सब बंद पड़ा है। सिंध हाई कोर्ट में इंटरनेट और एक्स की बंदिश के केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी के रिमार्क्स, कहा मजबूरी है या कुछ और, इसकी वजूहात बताएं। अदालत ने आइंदा समाअत पर वजारत दाखिला को जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। इंटरनेट और सोशल मीडिया ऐप एक्स की बंदिश के खिलाफ केस की समाअत। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के सरकारी वकील से चुपते हुए सवाल। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अब्बासी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। पीटीए ने अदालत में जवाब जमा करवा दिया। दौरान समाअत पीटीए के वकील ने कहा कि वजारत दाखिला और दीगर इदारों ने सिक्योरिटी खदशात की बिना पर मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस बंद की थी। 8 फरवरी को मोबाइल कंपनियों को सर्विस मुअत्तल करने और 9 फरवरी को सर्विस बहाली की ईमेल की थी। इस पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि आप कितने मासूम हैं या मजबूर। एक तरफ तो कहते हैं कुछ बंद नहीं किया, दूसरी तरफ सब बंद पड़ा है। मजबूरी है या कुछ और, इसकी वजूहात बताएं। इंटरनेट बंद करने की वजूहात बताने के बजाय कह रहे हैं कभी उसने कहा बंद कर दो, कभी इसने कहा बंद कर दो। जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा कि अगर पीटीए ने सर्विस बहाल करने का किसी कंपनी को कहा और सर्विस अब भी मुअत्तल है तो ऐसी कंपनी को उठाकर बाहर फेंकें। अगर आपने मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस बंद नहीं की तो ये पूछा था कि मुल्क के मामलात कौन चला रहा है। आपने कहा 9 मई की वजह से इंटरनेट बंद किया था। कुछ सियासी जमातों को मुहिम और जलसे नहीं करने दिए गए। आप सब ने देखा कि आज के दिन तक इंटरनेट ठीक नहीं चल रहा, मुख्तलिफ तरीकों से कंट्रोल किया जा रहा है, बच्चा जानता है। पीटीए के वकील ने अदालत को बताया कि 9 फरवरी के बाद किसी कंपनी को इंटरनेट या मोबाइल फोन सर्विस बंद करने का नहीं कहा। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि एक्स तो आज भी बंद है। अगर कोई कंपनी पीटीए की हिदायत पर अमल नहीं करती तो इसके खिलाफ क्या कार्रवाई की है। अदालत में दरख्वास्त गुजार के वकील ने सवाल किया कि आज ये कह दें कि सारे दहशतगर्द एक्स पर जमा है तो क्या एक्स को बंद कर दिया जाएगा। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि 9 मई की बात तो समझ में आती है, 8 फरवरी के बाद भी सर्विस बंद है तो ये बात समझ में नहीं आ रही। बज़ाहिर लग रहा है कि सोशल मीडिया मैनेज किया जा रहा है, लेकिन कौन कर रहा है ये भी सामने आ जाएगा। अदालत ने हुक्म दिया कि इलेक्शन के दिन इंटरनेट बंदिश पर आइंदा समाअत पर वजारत दाखिला का जवाब जमा करवाया जाए। सिंध हाई कोर्ट ने एक्स की बंदिश पर भी जवाब तलब करते हुए इंटरनेट की बहाली से मुतल्लिक जारी हुक्म इम्तना में तौसीह कर दी। रुख करेंगे जराइम की दुनिया का। कराची में बेरहम डाकुओं ने एक और घर का चिराग बुझा दिया। कोरंगी अल्लाहवाला चांद में निजी यूनिवर्सिटी के बीबीए के तालिबे इल्म और राइटर लारेब का डाकुओं से मुज़ाहमत के दौरान कत्ल। सिस्कियों और राहों में मकतूल की नमाज जनाजा अदा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का लारेब के कत्ल का नोटिस। तर्जुमान वज़ीर आला सिंध के मुताबिक वज़ीर आला ने आईजी पुलिस से वाक़े की तफसीलात तलब कर ली हैं। जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन कमीशन ने सहाफ़ी जान मोहम्मद मेहर कत्ल केस की तफ्तीशी रिपोर्ट तलब कर ली। कराची में सुनू टीवी के ब्यूरो चीफ शुएब बरनी पर कातलाना हमले की तफ्तीश में पेशरफ्त की रिपोर्ट भी तलब कर ली गई। नए चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड नज़र अकबर की सरबराही में कमीशन का पहला इजलास हुआ। सूबे में सहाफ़ियों और दीगर मीडिया वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 1 साल में कमीशन की जानिब से उठाए गए इक़दामात का जायज़ा लिया गया। इजलास में कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर फ़हीम सिद्दीकी, CPNE के जब्बार खटक, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के प्रोफेसर डॉक्टर तौसीफ अहमद खान, APNS के काजी असद आबिद और दीगर ओहदेदारान शरीक थे। सिंध हाई कोर्ट ने बिजली के बिलों में म्यूनसिपल चार्जेस की वसूली के खिलाफ जारी हुक्म इम्तना में तौसी कर दी। अदालत ने मजीद समाअत 13 मार्च तक मुलतवी कर दी।
یہ الیکٹرک کے بلوں میں میونسپل چارجز کی وصولی کے خلاف درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے بجلی کے بلوں میں میونسپل چارجز کی وصولی کے خلاف جاری حکم امتناع میں توسیع کر دی۔ دوران سماعت وکیل KMC نے استدعا کی، حکومت ابھی بنی ہے، دلائل کے لیے کچھ مہلت دے دیں۔ رولز کے حوالے سے ایک نئی درخواست دائر کی گئی ہے، اس کی کاپی نہیں ملی ہے، جس پر وکیل درخواست گزار نے بتایا کہ کیس گزشتہ سال سے زیر التوا ہے، جس پر عدالت نے طارق منصور سے استفسار کیا کہ آپ نے کوئی نئی درخواست دائر کی ہے، جس پر طارق منصور نے جواب دیا کہ درخواست کئی ماہ پہلے دائر کی تھی، نوٹس ہو چکے ہیں۔ میرے 4 کیسز میئر کراچی کے خلاف ہیں، مجھے بہت دھمکیاں مل رہی ہیں، میری زندگی کو خطرات ہیں، میری زندگی کے اندر ان کیسز کا فیصلہ کر دیں۔ طارق منصور نے دعویٰ کیا کہ میئر آفس میں ان پر 20 افراد نے حملہ کیا تھا۔ پولیس نے کہا کہ میئر کراچی سمیت اہم لوگوں کے نام نکل دو، پولیس مقدمہ درج نہیں کر رہی ہے، جس پر جسٹس صلاح الدین پنور نے کہا کہ ہم آئندہ سماعت پر کیس ملتوی نہیں کریں گے۔ KMC وکیل کی جانب سے مہلت طلب کرنے پر سماعت ملتوی کی جا رہی ہے۔ عدالت نے مزید سماعت 13 مارچ تک ملتوی کر دی۔ بجلی کے بلوں میں میونسپل چارجز کی وصولی کے خلاف حافظ نعیم و دیگر نے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل ادارہ ترقیات کراچی نوید انور صدیقی کہتے ہیں کہ KDA کی نئی اسکیم آنے سے ادارے کے 30 سال روشن ہو جائیں گے۔ کئی اداروں پر ہمارے واجبات ہیں، ہم جانتے ہیں کہ موٹیشن، ٹرانسفر اور فارورڈنگ میں شہریوں کو مسائل کا سامنا ہے۔ احسن عباسی کی رپورٹ۔ ڈائریکٹر جنرل ادارہ ترقیات کراچی نوید انور صدیقی نے ادارے کی 3 ماہ کی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ادارے کا ماہانہ خرچ 3 کروڑ روپے ہے۔ ہیلتھ اور ایکسائز ڈپارٹمنٹ نے ہمارے واجبات اب تک ادا نہیں کیے۔ اداروں کو ہمارے واجبات ہیں، جس میں کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے اور ایکسائز ہے۔ اس کے لیے سندھ گورنمنٹ نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ ان کو جو گورنمنٹ سے گرانٹ آتی ہے وہاں سے وہ ڈائریکٹ ڈیڈکشن ہوگی، تو وہ سمری بھی موو ہو گئی ہے اور فائنانس ڈپارٹمنٹ میں ہے، تو ہمیں امید ہے کہ وہ پیسے بھی ہمیں مل جائیں گے انشاءاللہ۔ نوید انور صدیقی نے بتایا کہ ادارے کے بوجھ کو کم کرنے کے لیے نگراں حکومت نے سفارش پر گرانٹ 28 کروڑ سے بڑھا کر 40 کروڑ کر دی۔ شہریوں نے موٹیشن، ٹرانسفر اور فارورڈنگ میں مسائل کا سامنا ہے، سسٹم کو کمپیوٹرائز کر رہے ہیں، اس سے مزید بہتری آئے گی۔ سندھ ماسٹر پلان اتھارٹی جو ہے وہ KDA کے انڈر میں نہیں آتی ہے، تو یہ ماسٹر پلان کا جو ہے وہ ایشو ہے۔ ہاں، لیکن آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ 3 کروڑ یا 4 کروڑ کی آبادی کے لیے ایک ٹاؤن نہر کم ہے۔ اور پھر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے یہاں پچھلے کچھ سالوں سے اپائنٹمنٹ پہ بین بھی تھا، اب نئی الیکٹڈ گورنمنٹ آ گئی ہے اور بھرتیوں پہ سے پابندی ہٹ گئی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والی گورنمنٹ ضرور اس پہ جو ہے دے گی۔ DG KDA کا کہنا ہے کہ شہر میں 100 سے زائد ٹریفک سگنلز ادارہ ترقیات مینٹین کر رہا ہے۔ نئی اسکیم آنے سے الٹرنیٹ پلانٹس کی تقسیم کا عمل بھی مکمل ہو جائے گا۔ کیمرامین سجاد حسین کے ساتھ احسن عباسی، City 21۔ MQM MPAs اپنے حلقوں میں دفاتر کھولیں گے۔ کنوینر خالد مقبول صدیقی کی زیر صدارت متحدہ رابطہ کمیٹی اور ذمہ داران کے اجلاس میں عوامی نمائندوں کو احکامات جاری۔ خواتین ارکان اسمبلی کو بھی اہم ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ شعیب مختار سے تفصیلات لیں گے، بتائیے گا۔ جی بالکل، MQM پاکستان کی رابطہ کمیٹی ارکان سندھ اسمبلی اور ٹاؤن انچارجز کا اجلاس ہوا ہے۔ اس اجلاس کی صدارت کنوینر MQM ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کی تھی۔ اجلاس میں سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال، فاروق ستار، ڈپٹی کنوینر عزیز قائم خانی اور اس کے ساتھ ساتھ تمام ٹاؤنز کے انچارجز، COC کے انچارجز جو ہے موجود تھے۔ اس اہم ترین اجلاس میں تنظیمی ڈھانچے کو مزید منظم کرنے سے متعلق جو ہے مشاورت کی گئی ہے، جبکہ تمام تر اراکین صوبائی اسمبلی کو اپنے حلقوں میں دفاتر کھولنے کے احکامات بھی دیے گئے ہیں۔ اس اجلاس میں مخصوص نشستوں پر کامیابی حاصل کرنے والی خواتین ارکان اسمبلی کو بھی اہم ٹاسک سونپ دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ جن حلقوں پر پارٹی کامیابی حاصل نہیں کر سکی وہاں علاقائی مسائل حل کرنے کے لیے مخصوص نشستوں پر کامیابی حاصل کرنے والی MQM پاکستان کی اراکین اسمبلی جو ہے وہ کام کرے۔ جبکہ اجلاس میں یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث MQM پاکستان کے تمام تر ارکان کی بنیادی رکنیت جو ہے وہ ختم کر دی جائے گی۔ جی، اور صدر منتخب کرانے کے لیے ووٹ پورے ہیں، پھر بھی سیاسی جماعتوں سے رابطے کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی سیکرٹری اطلاعات شازیہ مری کی بلاول ہاؤس میں پریس کانفرنس۔ کہا بلاول بھٹو نے قومی اسمبلی میں عوامی مسائل کے حل کا راستہ دکھا دیا۔ عاجز جمالی کی رپورٹ۔
پیپلز پارٹی نے صدارتی ووٹ حاصل کرنے کی مہم تیز کر دی. سیاسی جماعتوں سے رابطے, شازیہ مری کا ووٹ پورے ہونے کا دعویٰ. بلاول ہاؤس میڈیا سیل میں پریس کانفرنس میں کہا, چیئرمین پی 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 بلاول بھٹو زرداری نے عوامی مسائل کے حل کے لیے قومی اسمبلی میں پوری منصوبہ بندی پیش کر دی ہے. ہم وزیر اعظم شہباز شریف سے ان مسائل پر بات کریں گے. بلاول صاحب نے جو بھی باتیں کی اس میں جو بنیاد تھی یا جو ایپی سینٹر تھا ان کی تقریر کا, وہ عوام کے مسائل تھے. وہ عوام کی اس وقت کی جتنی تکالیف ہے ان کا ذکر تھا. ہمیں اتنی ایک انڈرسٹینڈنگ ہو کہ ہم عوام کے مسائل کے لیے بیٹھ کر ان کا حل نکال سکیں. پیپلز پارٹی کی سیکریٹری اطلاعات نے مزید کہا کہ اتحادیوں کے پاس آصف زرداری کو صدر مملکت منتخب کروانے کے لیے ووٹ پورے ہیں, پھر بھی ہم نے تمام سیاسی جماعتوں سے رابطہ کیا ہے. ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ہے. جو آئینی عہدہ ہے صدر کا, اس کا الیکشن لڑیں گے. ڈپٹی اسپیکر کا آئینی عہدہ تھا, ہم نے اس کا الیکشن لڑا. ہم نے سپورٹ مانگی پولیٹیکل جماعتوں سے. صدر صاحب کے الیکشن کے لیے بھی ہم سپورٹ مانگ رہے ہیں. ضرور جو سیاسی پارٹیز ہوں گی ان سے جا کے بات کی جائے گی. ہمیں عددی اعتبار سے ووٹ نہیں بھی چاہیے ہو تو اخلاقی طور پر جانے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, اور پارٹی کر رہی ہے رابطہ. شازیہ مری نے کہا کہ 17 اضافی وفاقی وزارتیں ختم کر کے 328 ارب روپے بچائے جائیں اور ایف بی آر کی سمت کو درست کیا جائے. کیمرامین واحد خان کے ساتھ عاجز جمالی, کراچی. عالمی سطح پر تیزی سے رونما ہوتی موسمیاتی تبدیلی کے پیش نظر انرجی سمٹ کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں مختلف اقسام کے گیس کے اخراج اور سائبر سیکیورٹی رسک کو مستقبل کے لیے بڑا چیلنج قرار دیا گیا. وسیم افتخار کی رپورٹ. نجی ہوٹل میں سجی انرجی سمٹ 24 تقریب میں انرجی کمپنیوں کے نمائندگان سمیت ملکی و غیر ملکی ماہرین شریک ہوئے. تقریب سے خطاب میں مقررین کا کہنا تھا کہ دنیا میں مجموعی طور پر مختلف اقسام کی گیسز کے ضائع ہونے کی شرح 57% ہے. ریفائنریز, گیس پلانٹس, پائپ لائنز, کیمیکل سیکٹرز میں گیس کا ضائع ہونا سامنے آیا ہے, جس کے باعث دنیا میں خوفناک حادثات رونما ہو چکے ہیں. And what we've seen in the industry historically is if there are issues with pipes or vessels, then this can lead to leaks, and if there are leaks of these high flammable materials, this can ultimately, it could potentially lead to a fire or an explosion. So this is often the worst case scenario. پاکستان کے کارپوریٹ سیکٹر کے اندر, پاکستان کے انڈسٹریل سیکٹر کے اندر ہم کو ایسے سلوشنز تلاش کرنے کی ضرورت ہے جس کے اندر ہمیں رسک مینجمنٹ اسپیشلی, اور وہ بھی پیٹرو کیمیکل انڈسٹریز کے لیے, اور دوسرا سائبر رسکس کے ان کی کیا اہمیت ہے ان دونوں انڈسٹریز کو لے کر. ماہرین نے بتایا ہے کہ دور جدید میں ہیکرز ریفائنریز, فیکٹریوں, ملوں میں مشینوں کو چلانے والے اسکاڈا سافٹ ویئر کو ہیک کرتے ہیں, جس کے ہونے کے بعد کروڑوں روپے تاوان طلب کرتے ہیں. 2023 میں دنیا بھر میں 60,000 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. انڈسٹری کے بارے سے ہم بات کریں تو اس میں اتنے ملٹیپل رسک ہوتے ہیں کہ جن کو ہم اگر کوانٹیفائی کرنا چاہیں تو یہ امپاسبل ہے. اگر آپ ان رسکس کو کوانٹیفائی نہیں کر سکتے تو پھر آپ ان کے ساتھ کام کیسے کریں گے. انشورنس ایک واحد ٹول ہے کہ جو آپ کو اس کے بارے میں ایک سلوشن دیتا ہے. یہ مطلب انرجی سیکٹر کے اندر جو ہے جو رسک اسیسمنٹس ہیں, جو رسک اس پر جو تھریٹس ہیں اس کے اوپر, اور جو پراپرٹی کو جو ڈیمیج ہے جو اس کو کس طریقے سے پروٹیکٹ کرنا ہے, کس طریقے سے ایک کمپنی جو ہے اس کی سسٹینیبلٹی کو انشور کرنا ہے. مقررین نے اس بات پر زور دیا ہے کہ ریفائنریز, پیداواری یونٹس میں حادثات سے بچاؤ کے لیے انشورنس جیسی سہولیات کو نہ صرف استعمال کیا جائے بلکہ رسک مینجمنٹ سسٹم کو مضبوط بناتے ہوئے ایسے اقدامات کیے جائیں جس سے حادثات سے بچا جا سکے اور اپنے سسٹم کو سائبر حملوں سے بچایا جا سکے. کیمرامین عمران احمد کے ساتھ وسیم افتخار, سٹی 21. اور سڑکیں عام شہریوں کے لیے محفوظ کیسے بنائے جائیں. جامعہ این میں اسٹیک ہولڈرز کی روڈ سیفٹی سے متعلق بیٹھک. تقریب میں شیخ الجامعہ ڈاکٹر سروش لودھی اور ایڈیشنل ڈائریکٹر کے ایم سی اظہر احمد نے شرکت کی. سید عبیر راشد کی رپورٹ. پبلک ٹرانسپورٹ کی کمی ہو یا پارکنگ کا مسئلہ یا ہو روڈ کی سیفٹی کا ایشو, مسائل کا حل نکالنے کے لیے جامعہ این میں ماہرین نے بیٹھک لگائی.
NED यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के अशरफ हबीबुल्लाह ऑडिटोरियम में स्टेक होल्डर्स मीटिंग ऑन सेफ्टी रोड के अनवान से वर्कशॉप का इनकाद किया गया। माहिरीन ने वर्कशॉप में रोड सेफ्टी से मुतल्लिक आगाही फरहम की। नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नुमाइंदगान भी वर्कशॉप में शरीक हुए। वाइस चांसलर डॉक्टर सरोज हशमत लोधी ने कहा कि जो लोग इल्म, हुनर और सेहत जिसमें सरमायाकारी करते हैं वो माशरे के पैदावारी अराकीन के तौर पर अपनी सलाहियतों का इदराक कर सकते हैं कि ये शहर, ये मुल्क, ये दुनिया लोगों के लिए है। जैसे लोग होंगे वैसी ही चीज़ें नज़र आएंगी। अगर हम चीज़ों को बेहतर बनाना चाहते हैं तो लोगों पे इन्वेस्ट करें, लोगों की तरबियत करें, लोगों को तालीम दें, और अगर नहीं करेंगे तो फिर ज़ाहिर है कि उसका वैसे ही इफेक्ट नज़र भी आएगा। डीन फैकल्टी ऑफ आर्किटेक्चर डॉक्टर नोमान अहमद ने कहा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सहूलत हमारे पास ग्रीन और रेड बस की सूरत में है, लेकिन पार्किंग प्लाजा के मसाइल शहर का बहुत बड़ा मसला है। Bus rapid transit as a means of expanding the horizons of public transit. So it means that there have been numerous interventions done by the government to improve upon the situation of transport and mobility. एडिशनल डायरेक्टर कराची म्युनिसिपल सर्विस KMC अजहर अहमद खान ने कहा कि ऑफिस टाइमिंग और शॉपिंग सेंटर के टाइमिंग को अगर अलग किया जाए तो ट्रैफिक के दबाव को कम किया जा सकेगा। ऑफिस टाइमिंग और शॉपिंग सेंटर के टाइमिंग जो मैच कर जाते हैं, जिसकी वजह से जो है ना एक बहुत बड़ा जो है ना रोडों पे जो है ना कंजेक्शन, अगर हम सुबह मॉर्निंग को अगर यूटिलाइज कर लें ऑफिस अपना शॉपिंग टाइमिंग में, तो इससे भी बड़ा एक असर पड़ेगा शहर के अंदर। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानों को एजाजी शील्ड से भी नवाजा गया। कैमरामैन हैदर अली के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। जापानी काउंसिल जनरल और आर्ट्स काउंसिल के इश्तराक से हाइको मुशायरा पेश किया गया। उर्दू शोरा के साथ साथ जापानी डॉक्टर मात्सुआदा ने उर्दू में अशार पेश किए। मज़ीद जान लेते हैं राहील बेग से। जिस वक्त हम मौजूद हैं आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में, जहां पर 26वां हाइको मुशायरे का इनेकाद किया गया। वहां पर ना सिर्फ उर्दू बोलने वाले शोरा मौजूद थे बल्कि जैपनीज़ भी मौजूद थे जिन्होंने खूबसूरत अंदाज में उर्दू को पढ़ा। और इस वक्त डॉक्टर नूरियो हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने उर्दू में PhD भी की है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या कहेंगे आज का मुशायरा और खूबसूरत अंदाज में आपने उर्दू में अशार पढ़े, क्या जी बहुत अच्छा है। तो कराची में अदबी या इल्मी और इक्तिसादी मरकज़ है, इस सिलसिले में बहुत अच्छा मौका है हाइको मुशायरा का। बिल्कुल जी मौका है, इस तरह से दोस्तों के साथ मिल बैठने का मौका मिलता है। और आपने एक मुशायरे में एक शेर पढ़ा था रमज़ान और पाकिस्तान और जापान को मिला के, तो हमारे नाज़रीन के लिए जी, तो वो अभी जापानी नज़र में पाकिस्तानी का ऐसा क्या कहते हैं, रमज़ान में सख्त वक्त है ना, तो ऐसा हाइकू का बहुत जी पाकिस्तानी रमज़ान में जापानी है। पाकिस्तानी रमज़ान में जापानी है। और कोई मैसेज देना चाहें, इस तरह के प्रोग्राम से दोनों मुल्कों के लोग कितने करीब आते हैं, एक दूसरे के कल्चर को जानने का मौका मिलता है, क्या कहेंगे? तो हाइक का सिलसिले में ज़्यादा साल का तारीख है, तो इस सिलसिले में तो पाकिस्तान में गज़ल का सिलसिले बहुत ज़्यादा है और हाइक मिक्स के साथ साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात बने। जी, इस तरह के प्रोग्राम से दोनों मुल्कों को करीब आने का मौका मिलेगा, एक दूसरे की सकाफत और अदब को भी जानने का मौका मिलेगा। और आज के इस मुशायरे को 36 साल हो गए और 35 साल से ये सिलसिला जारी है और आज 36वां मुशायरा मुनक्किद किया गया। जी।